بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على آلها. أما بعد، ہمارا جو موضوع چل رہا تھا وہ یہ تھا کہ ماہ مبارک رمضان کے روزوں کا اجر و ثواب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اگر کوئی بندہ ماہ مبارک رمضان کے 24ویں دن کا روزہ رکھتا ہے تو اللہ رب العزت اس روزے کے عوض میں اس وقت تک اسے دنیا سے نہیں اٹھاتا جب تک جنت میں وہ اپنی جگہ نہ دیکھ لے، یعنی اپنا مقام نہ دیکھ لے، اور ہزار روزے داروں کو ہزار مریضوں کا ثواب عطا فرماتا ہے، یعنی ہر روزے کے عوض اس کو ہزار مریضوں کا ثواب عطا فرماتا ہے، اور ہزار اطاعت گزار غریبوں کا ثواب دیا جاتا ہے، یعنی ایک غریب جو اطاعت گزار ہوتا ہے اس جیسا ثواب اس کو دیا جاتا ہے جو 24ویں دن کا روزہ رکھتا ہے. پھر فرمایا اور اولاد اسماعیل کے ہزار غلام آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے، یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے ایک ہزار غلام کو آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے. یہ اس شخص کا اجر و ثواب ہے جو ماہ مبارک رمضان کے 24ویں دن کا روزہ رکھتا ہے. اللہ رب العزت سے یہی دعا کرتے ہیں کہ مالک ہمیں اس ماہ مبارک رمضان سے زیادہ سے زیادہ استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے.